बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू नाज़रीन, उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे और आपकी ज़िंदगी अच्छी गुजरी होगी। आज है 7 जुलाई, साल है 2021। मरियम नवाज ने सियासत को खैर बात करने का ऐलान कर दिया। एक खबर ने सियासी खेल बदल दिया। बाय बाय मरियम नवाज। इस खबर की मुकम्मल तफसीलात आपके साथ डिस्कस की जाएगी, लेकिन तफसीलात की तरफ चलने से पहले, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में लिख दें पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान फौज जिंदाबाद, गुमनाम हीरो जिंदाबाद, कश्मीर बनेगा पाकिस्तान इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। और अगर आपको ये वीडियो, ये चैनल अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ लगे नोटिफिकेशन बेल को दबाइएगा ताकि जो आने वाले वीडियोस हैं आप उनको मिस ना कर सकें। आज 7 जुलाई की दो बड़ी खबरें हैं। ये दो बड़ी खबरें लीड करती हैं मरियम नवाज शरीफ की सियासत को खैर बात करने की। सबसे पहले आपके साथ खबर ये शामिल करते हैं कि शहबाज शरीफ ने बाज़ाब्ता तौर पर और बाकायदा तौर पर ऐलान किया है कि अब पीडीएम जो है, उन्होंने ये ऐलान फजलुर रहमान की मुशावरत से और पीपल्स पार्टी के साथ मुशावरत करने के बाद ये बड़ा ऐलान किया है। ऐलान क्या है जरा सुनिएगा। शहबाज शरीफ ने ऐलान किया है कि अब पीडीएम की जितनी भी जमातें हैं वो लॉन्ग मार्च नहीं करेंगी। लॉन्ग मार्च नहीं करेंगी तो क्या करेंगी जरा सुनिएगा। शहबाज शरीफ ने कहा कि अब पीडीएम की जितने भी जमातें हैं ये इमरान खान साहब की हुकूमत के खिलाफ जलसे करेंगी, जुलूस करेंगी, तकरीरें करेंगी, रैलीज निकालेंगी, लेकिन लॉन्ग मार्च नहीं होगा। यहां से हमें इस चीज का अंदाजा हो जाता है कि पीडीएम की जितनी भी जमातें हैं ये अब इमरान खान साहब की हुकूमत को खत्म नहीं करना चाहती, और ना ही इस खत्म करने की इनके पास किसी किस्म की अहलियत थी, और ना ये इनके पास किसी किस्म की सलाहियत मौजूद थी कि जिसकी वजह से वो इमरान खान साहब की हुकूमत को खत्म करते। लेकिन इस खबर में एक बैकग्राउंड है। इस खबर में बैकग्राउंड ये है कि मरियम नवाज शरीफ ने कहा था आर होगा या पार होगा। इमरान खान साहब की हुकूमत 11 मार्च को, कभी 25 अप्रैल को, कभी 25 जुलाई को, कभी 30 जून को चली जाएगी। लेकिन मरियम नवाज शरीफ साहबा क्यों पीछे चली गई हैं और क्यों शहबाज शरीफ आगे आ चुके हैं? क्या मरियम नवाज शरीफ की सियासत खत्म हो चुकी है? क्या मरियम नवाज शरीफ की सियासत दफन हो चुकी है? ये तमाम तर चीजें मैं आपको एक एक पॉइंट इस वीडियो में बताऊंगा। तमाम तर चीजें आपको समझाने की कोशिश करूंगा, तो वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, कहीं जाइएगा मत, इस वीडियो को गौर से सुनिएगा। अच्छा, शहबाज शरीफ ने ये ऐलान कर दिया। इस ऐलान के बाद आज की दूसरी बड़ी खबर जो कि बिलावल भुट्टो जरदारी की है, बिलावल भुट्टो जरदारी से रिलेटेड है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने तकरीर करते हुए कहा है कि आर या पार की बातें करने वाले पांव पकड़ने पर आ गए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी। इस खबर की भी जो जितनी भी बैकग्राउंड मिलता है वो दो चीजों के साथ मिलता है। एक चीज ये कि शहबाज शरीफ का बयान, जो कि उनका बयान था कि मैं हर किसी के पांव पकड़ने के लिए तैयार हूं पाकिस्तान की खातिर, उन्होंने ये बयान दिया था बाकायदा तौर पर असेंबली के फ्लोर के ऊपर खड़े होकर, पार्लियामेंट में खड़े होकर उन्होंने कहा था मैं पांव पकड़ने के लिए तैयार हूं। उन्होंने जब ये बयान दिया तो बाकायदा तौर पर शाहिद खान अब्बासी ने इस बयान की मुखालफत की। शाहिद खान अब्बासी ने इस बयान की मुखालफत मरियम नवाज शरीफ की वजह से की। कल शाहिद खान अब्बासी ने माफी मांगी मरियम नवाज से, कल उन्होंने माफी मांगी कायदे इस्बे इख्तिलाफ शहबाज शरीफ से माफी मांगी। देखिए प्यारे पाकिस्तानियों, मरियम नवाज शरीफ की सियासत खत्म किधर हुई? बिलावल भुट्टो जरदारी कह रहे हैं कि कल जो बंदे आर या पार करने की बातें कर रहे थे, आज वो बंदे पांव पकड़ने के ऊपर राजी हैं। यानी कि इसका मतलब ये बनता है कि बिलावल भुट्टो जरदारी के पास किसी किस्म की ऑथेंटिक न्यूज मौजूद है कि मरियम नवाज शरीफ एनआरओ मांग रही हैं। एनआरओ किस से मांगा जा रहा है? उन लोगों से मांगा जा रहा है, उन अदारों से मांगा जा रहा है जिनके खिलाफ मरियम नवाज शरीफ साहबा बातें कर दे रही हैं, इमरान खान साहब के खिलाफ बातें कर दे रही हैं।
ان کے جو والد محترم ہیں جو کہ تاحیات قائد ہیں میاں نواز شریف صاحب، وہ بھی لندن میں بیٹھ کر جنرل قمر باجوہ کا نام لے کر باقاعدہ طور پر تنقید کرتے رہے ہیں۔ نواز شریف نے جنرل قمر باجوہ کے اوپر تنقید کیوں کی، اس کے پیچھے بھی بیک گراؤنڈ ہے۔ ہر خبر میں ایک بڑی خبر چھپی ہوتی ہے، کچھ خبریں تو آپ تک پہنچ جاتی ہیں لیکن پہنچتی نہیں ہیں، اور کچھ خبریں آپ کے پاس پہنچتی ہیں اور کچھ خبریں آپ کے پاس نہیں پہنچتی، تو ہمارا فرض بنتا ہے کہ وہ خبریں آپ تک پہنچائی جائیں۔ دیکھیں، نواز شریف نے یہ بیانات جاری کیے، نواز شریف نے فوج کے خلاف ہر طرح کی زبان استعمال کی، تو اس کے پیچھے جو بڑی خبر تھی، جو بیک گراؤنڈ چاہ رہا تھا، وہ یہ چاہ رہا تھا، دیکھیں نواز شریف لندن میں جا چکے تھے، وہ وہاں پر اپنی زندگی گزار رہے ہیں اور بڑے آرام کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن سب سے زیادہ تکلیف جس شخص کو ہو رہی ہے وہ ہے مریم نواز شریف صاحبہ۔ مریم نواز شریف آئے دن نواز شریف کے اوپر پریشر کریٹ کر رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ مجھے انگلینڈ آنے دیا جائے، مجھے یہاں پر کس وجہ سے آپ نے رکھا ہوا ہے۔ تو اس وجہ سے نواز شریف نے، جن کو پتا تھا کہ اگر میں اداروں کے خلاف بولوں گا تو جتنے بھی میرے رکن ہیں، جتنے بھی میرے چاہنے والے ہیں، وہ مجھ سے پیچھے ہٹ جائیں گے، تو وہی ہوا تھا اس ٹائم۔ نواز شریف کے کتنے کارکن میاں جلیل احمد شرپوری ہو گئے، وہ ان کا ساتھ چھوڑ گئے۔ چودھری نثار علی خان نے بھی اسی وجہ سے نواز شریف کا ساتھ چھوڑا تھا، کیونکہ نواز شریف اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جا رہے تھے۔ جو ہی نواز شریف اسٹیبلشمنٹ کے خلاف جاتے ہیں تو ان کی پارٹی سے 20 25 لوگ ان کا ساتھ چھوڑ کر چلے جاتے ہیں۔ اب صرف اور صرف میرے پیارے ناظرین، مریم نواز شریف کو اب پیچھے دھکیل دیا گیا ہے، مریم نواز شریف کو آگے نہیں آنے دیا جا رہا۔ 2 بندے بلکہ 3 بندے ہیں جو کہ چاہتے ہیں مریم نواز شریف کی پارٹی سے کہ مریم نواز شریف وزیر اعظم بنے، جن میں شاہد خان عباسی سر فہرست ہیں۔ نمبر 2 کے اوپر جو کہ مریم نواز شریف کے دائیں بائیں ہر وقت ہوتی ہیں، ہینا پرویز بٹ، وہ چاہتی ہیں کہ مریم نواز شریف وزیر اعظم بنے۔ اور تیسرے نمبر کے اوپر جو کہ یہاں پر مریم نواز شریف کے دائیں بائیں ہوتی ہیں، عظمہ بخاری۔ یہ 3 بندے ہیں جو چاہتے ہیں کہ مریم نواز وزیر اعظم بنے۔ بصورت دیگر مریم نواز شریف کو شٹ اپ کال دے دی گئی ہے۔ نواز شریف نے شہباز شریف کو تمام تر ذمہ داریاں سونپ دی گئی ہیں۔ کیونکہ 2021 چل رہا ہے، نیکسٹ 2022 آ جائے گا۔ 2022 ختم ہوتے ساتھ ہی اگلا یعنی کہ 2022 کے مڈ میں اور جو اینڈ ہے اس میں جا کر باقاعدہ طور پر یہ ہوگا کہ یہ جو جتنی بھی سیاست ہے اور جو آنے والا ٹائم ہے وہ الیکشن کی طرف چلا جائے گا۔ تو یہاں پر نواز شریف نے شہباز شریف کی ڈیوٹی لگا دی ہے۔ پیارے پاکستانیوں، اگلے آپ چند دنوں میں دیکھیں گے کہ مریم نواز شریف کی جانب سے ایک بڑا بیان آئے گا کہ میں یا تو مجھے رکھیں یا پھر شہباز شریف کو رکھیں۔ تو مریم نواز شریف صاحبہ آنے والے دنوں میں باقاعدہ طور پر سیاست سے کنارہ کشی اختیار کرنے کا اعلان کریں گی۔ سیاست ختم ہو چکی ہے، صرف اور صرف ابھی ان کے منہ سے یہ الفاظ آنا باقی ہیں۔ وہ کہیں گی کہ میں سیاست کو چھوڑ کر جانے لگی ہوں، میں سیاست کو خیر بات کہنے لگی ہوں، یا تو آپ شہباز شریف کو آگے کر لیں یا مجھے کر لیں، یا مجھے وزیر اعظم بننے دیں یا شہباز شریف کو بننے دیں۔ شہباز شریف وہ وزیر اعظم اگر الیکشن ہوتے ہیں، اگر حکومت ان کو یعنی کہ اگر ان کو عوام، اگر آپ لوگ ووٹ ڈالتے ہیں تو وہ وزیر اعظم بن سکتے ہیں۔ لیکن میں یہ نہیں کہہ رہا کہ عمران صاحب کی حکومت جانے لگی ہے یا کوئی نظام گرنے لگا، میں یہ نہیں کہہ رہا۔ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو آنے والے الیکشن ہے 2023 میں، اس کا انتخاب آپ نے کرنا ہے، ووٹنگ آپ نے کرنی ہے۔ شہباز شریف وزیر اعظم بن سکتے ہیں کیونکہ وہ الیکشن لڑنے کے اہل ہیں، ان کے پاس اہلیت ہے۔ مریم نواز کے پاس اہلیت نہیں ہے، وہ الیکشن میں حصہ دار نہیں بن سکتی۔ نواز شریف بھی نااہل ہیں اور آنے والے دنوں میں کچھ ایسے کیسز بھی کھلتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ جس کی وجہ سے ان کے پارٹی میں سے کچھ لوگ جو ہیں وہ نااہل ہوتے ہوئے نظر بھی آ رہے ہیں۔ یہاں پر مریم نواز شریف کی سیاست بالکل ملیاں میٹ ہو چکی ہے، مریم نواز شریف کی سیاست ختم ہو چکی ہے۔ شہباز شریف آگے آ چکے ہیں، بلا بڑو زرداری کی شہباز شریف کے ساتھ رابطے میں ہیں، اور یہ تمام تر جو لوگ ہیں انہوں نے اب ایک فیصلہ کر لیا ہے، کوئی لاؤ مارچ نہیں ہوگا، کوئی کسی قسم کا احتجاج نہیں ہوگا،
صرف جلسے کیے جائیں گے. وہ جلسے اس وجہ سے کیے جائیں گے کیونکہ نیکسٹ الیکشن کی تیاری کرنی ہے. اور کشمیر کا جو الیکشن ہے، کشمیر کے الیکشن ہے، فاروق حیدر کی پوزیشن کافی زیادہ خراب نظر آ رہی ہے. 2 جگہ سے وہ الیکشن لڑ رہے ہیں اور دونوں جگہ سے جو میرے پاس رپورٹس آ رہی ہیں اس کے مطابق فاروق حیدر کی پوزیشن بہت زیادہ کمزور ہے. تحریک انصاف کی حکومت بنتی ہوئی نظر آ رہی ہے. لوگ تحریک انصاف کو وہاں پر موقع دینا چاہتے ہیں. تو ابھی تک کے لیے اتنا ہے. اگر آپ کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، چینل سبسکرائب کیجیے گا، ساتھ اگر نوٹیفیکیشن بیل دبائیے گا تاکہ جو آنے والی ویڈیوز ہیں آپ ان کو مس نہ کر سکیں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پاکستان فوج میں